قاری جاوید اختر بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں مدرہ سرائی کی سعادت حاصل کر رہے تھے اور میں اب اپنے ایوان سے اس سلاخہ کو پیش کر رہا ہوں جو میرے ایوان میں اس حوالے سے ممتاز ہے کہ وہ نعت پڑھتا بھی ہے نعت لکھتا بھی ہے اور بہت خوب لکھتا ہے۔ آقا علیہ السلام کا سلاخہ الحمدللہ پاکستان میں پاکستان سے باہر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سلاخانی کا شرف حاصل کیا۔ ممتاز محترم معروف مقبول سلاخہ ملتمس ہوں سید الطاف حسین شاہ صاحب قاسمی سے تشریف لائیں اور نظرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔ حضرات محترم، بہت وقت ہو چکا ہے اور محترم بھائی محمد اویس رضا قاضی صاحب اور الحاج محمد یوسف محمد صاحب وہ بھی تشریف لائے ہیں۔ مختصر وقت میں انشاءاللہ اپنی حاضری پیش کرتا ہوں۔ جتنے لوگ بیٹھے ہیں اس یقین کے ساتھ کہ سرکار ہم غلاموں کی صدا کو سن رہے ہیں اور اس محفل کو دیکھ رہے ہیں، بلند آواز سے حضور کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کیے۔ پڑھیے صلی اللہ علیہ دل کے دربار میں
नबी सल्लल्लाहु अलैहि कया के सरकार की आमद का ये वाहे मुबारक है, मिलाद के हवाले से चंद अशआर एक नई नाते पेश करता हूँ। एक दफा मिलकर फिर हुजूर की बारगाह में दुरूद सलाम पेश की, पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि कर भी नहीं टूटा ऐसा।
और एक शेर बारगाहे अहले बैत तहार में पेश करता हूं। आए